बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इकनॉमिक्स हम चैप्टर नंबर 3 पर पहुंच चुके हैं, जो कि बैंक के बारे में और लॉन्ग क्वेश्चन इसमें करने जा रहे हैं। ये थोड़ी देर पहले आपको मैंने डेफिनेशन कराई थी आखिरी शॉर्ट क्वेश्चन की। ज़री पॉलिसी से क्या मुराद है, व्हाट इज़ मीन बाय मॉनेटरी पॉलिसी। इसको आपने लिख लिया होगा, नहीं लिखा तो फिर एक दफ़ा चांस दे रहा हूँ, लिख लें, नहीं तो फिर मेरी वीडियो दोबारा देख लें। चांस की क्या बात है, आपका हक है कि आप सीखें। लो जी, पहला लॉन्ग सवाल, तजारती बैंकों से क्या मुराद, इनकी इकसाम बयान करें। पेज 47। बहुत बड़ी डेफिनेशन है, छोटी छोटी बातें बता दें। तजारती बैंक मुल्क की सरगर्मी में अहम किरदार अदा करते हैं। ये बैंक मुनाफा कमाने की गरज से वजूद में लाए जाते हैं, इसलिए लोगों की फालतू रकूम को बतौर अमानत वसूल करते हैं और जनाब लोगों पर शेयर सूद मुकर्रर करके ज़रूरतमंदों को कर्जा देते हैं। और कारोबारी ज़ात को कर्जा देना, अमानतें महफूज रखना, हुंडियों को बट्टा लगाना इन बैंकों के अहम फ़राइज़ में शामिल है। इसके अलावा बैंक ज़र की तख्लीक भी करते हैं, ये बता दें। उसके बाद छोटी सी डेफिनेशन बता दें कि फिशर के मुताबिक यहाँ से लेकर यहाँ तक, बस। उसके बाद इकसाम बता दें। फहरिस्ती बैंक, इनमें सिर्फ सारा डिटेल बताने की ज़रूरत नहीं है, बस ये जो मैंने हाईलाइट की हुई है यही खाली बताएं। उसके बाद इसकी दूसरी किस्म है गैर फहरिस्ती बैंक, ये इसकी बुनियादी किस्म है और यहाँ पर ये लॉन्ग सवाल आपका खत्म हो रहा है। ये जो तिजारती बैंक ज़री बैंक है, ये बाकी बैंकों की किस्म है। यहाँ पर सिर्फ इस सवाल में तिजारती बैंक का पूछा गया था। तो यानी ये जो पूरा पेज का पेज 47 फुल कुल लॉन्ग क्वेश्चन नंबर 1। सवाल नंबर 2 है लॉन्ग क्वेश्चन, तिजारती बैंकों के फ़राइज़ क्या हैं। यहीं से आगे ये सवाल शुरू हो रहा है। तजारती बैंकों के फ़राइज़ लोगों की अमानतें वसूल करते हैं। अब वही शॉर्ट क्वेश्चन को हम एक्सपेंड करने जा रहे हैं। अपने अल्फाज में बता दें, ये बहुत ज़्यादा लिखा हुआ है, थोड़ा थोड़ा बता दें। तलबी खाते या अमानतें अपने पास रखते हैं, ये ऑलरेडी मैंने हाईलाइट कर दिया, ये इतनी खाली बता दें। फिर कुछ म्यादी अमानतें होते हैं, लोग पक्का फिक्स करा देते हैं पैसे की, हम इतने साल तक इस्तेमाल नहीं करेंगे, इस पैसे को नहीं निकालेंगे, आप बस इस पर सूद इकट्ठा कर करके हमें जो है ना बगैर कुछ के लाख रुपए इकट्ठे अदा करें 15-20 सालों के बाद, 5 सालों के बाद। ये फिक्स अमाउंट होती है, इसका बता दें। उसके बाद बचत अमानतें हैं, इसका बता दें। फिर PLS, अभी ये भी हमने शॉर्ट क्वेश्चन किया, यानी वो ये तो इसमें सारे शॉर्ट कवर हो गए हैं नफ़ा नुकसान की बुनियाद पर। बैंक कर्जे भी जारी करते हैं, ये भी बता दें आप। अब इसमें ये इनकी डिटेल बताने की जरूरत नहीं है, छोटी छोटी, ये फिर बहुत ज़्यादा टाइम ले लेती है। उसके बाद एक और इसकी काले हुंडियों पर बट्टा लगाना, ये कर दें, ये और टॉपिक कर दें कि ये बट्टा लगाते हैं, ये कर दें, इसकी ज़रूरत नहीं है। मुश्किल टॉपिक इंतकाल ज़र कर दें, एक जगह से दूसरी जगह रकूम मुंतकिल करने के लिए चेक्स हो गए, पे ऑर्डर, ड्राफ्ट, टेलीविजन भी काम करते हैं बैंक। और सरमाकारी भी करते, आप इन्वेस्ट भी कर सकते हैं, अपना पैसा लगा सकते हैं। बस 5 पॉइंट्स बने हैं और इसमें से ये था कि जो पहला पॉइंट था उसके अंदर फिर 2-3 पॉइंट्स और शामिल हो गए थे। ये जो पहला पॉइंट था ये वाला, इसमें फिर ये जो है लोग अमानतें वसूल करने में आगे, फिर इसके कई इकसाम आगे थी, किस तरह वसूल करते हैं, ये बतानी ज़रूरी थी। वैसे भी ये शॉर्ट था, आपने याद किया था तो लॉन्ग ऑटोमेटिकली तैयार हो जाएगा। तीसरा लॉन्ग क्वेश्चन जो है वो है तजारती बैंक किस तरह ज़र एतबार की तख्लीक करते हैं। ये सवाल बहुत अहम है, इसमें कुछ मुश्किलात हदबंदी का जिक्र करें। पेज 54 से लेकर 57 तक इसको भी छोटा करें। पहले तो जनाब इसका मेन टॉपिक बता दें कि तख्लीक कैसे करते हैं। ये है जी एतबार ज़र की तख्लीक का अमल, लॉन्ग नंबर 3। अब ये इसको आप खुद बताएं कि अगर 50 मिलियन रुपए बैंक के पास किसी ने मानद जमा कराई थी तो बैंक उसका तकरीबन 80% हिस्सा यानी 20% अपने पास महफूज रखेगा और तकरीबन 80% यानी 40 मिलियन 4 करोड़ रुपया वो कर्जे जारी कर देगा। 5 करोड़ में से पैसे आपने जमा 5 करोड़ कराए थे, आपके एक्चुअल पैसे बैंक में सिर्फ 1 करोड़ पड़े हैं, 4 करोड़ बैंक ने आपके आगे कर्जे जारी कर दिए। अच्छा, बैंक डायरेक्ट कर्जे भी जारी नहीं करता, बैंक जला नहीं है। बैंक जनाब कहते जी कि जिसको कर्जा चाहिए यहीं पर अकाउंट खोलें और हम आपको इस अकाउंट में ये पैसे ट्रांसफ़र कर देते हैं। जारी बात है कि बैंक उसको पैसे दे दे, वो यहाँ से चला जाए तो फिर काबू कैसे आएगा। तो डबल जो है ना फायदे हैं बैंकों के। उसके बाद उसको समझाने के लिए यही चीज़ यहाँ पर बता दें और ये बात बताने के बाद ये लंबी डिटेल बताने की ज़रूरत नहीं है, बस यहाँ तक कर दे, इसको बड़ा है, यहाँ तक बड़ा है, ये ज़रूरत नहीं है बताने की, लंबा जाएगा। अब उसके असल में टॉपिक ये बताना है हदबंदियाँ क्या है आगे उसके बाद। यानी शुरू में सिर्फ ये एक इसको
سیدھا سیدھا یہ پیراگراف بنا کے یہ ٹیبل بنا دیں اور بیلنس شیٹ یوں بنتی ہے یہاں تک، بس بیلنس شیٹ بنا کر اس کے بعد جناب کچھ حد بندیاں جو ہیں وہ بتا دیں. لمیٹیشن آف کریڈٹ کریشنز، زر کی مقدار کتنی ہونی چاہیے، عوام کی زر کی یہ وہی جو ہم نے شارٹ کوسچن تھوڑی دیر پہلے کی ہے. اب اس کے 3 پوائنٹس ہیں، 4 پوائنٹس ہیں، دیکھتے ہیں کتنے ہیں اور اس میں سے 5 کر لیں. 5 ہو گئے، ضمانتی خرچ سے کمی 6 ہو گئے، بینکوں کا تعاون آپس میں چاہیے 7 ہو گئے، مرضی بینک کی پالیسی 8 پوائنٹ ہیں. تو اس میں سے 6 پوائنٹ یہ کر لیں اور اوپر سے وہ والا ٹاپک والے شروع والا جو ہم نے وہ ٹیبل بنایا تھا. بس یہیں سے لانگ سوال نمبر 4 شروع ہو رہا ہے. مرکزی بینک کے فرائض بیان کریں. مرکزی بینک اسٹیٹ بینک جو پاکستان میں ہے جس کا نام ہے وہ کیا کرتا ہے. یہ لانگ نمبر 4 ہے بھائی، ایکسائز کا میں بتا رہا ہوں، اپنے پاس سے نہیں بتا رہا. لانگ نمبر 4 نوٹ جاری کرتا ہے، معینہ ضمانت کا اصول طے کرتا ہے، اپنے پاس کچھ پیسے رکھتا ہے، متناسب محفوظات کا نظام. یہ بھی ہم شارٹ کوسچن کر چکے ہیں، زیادہ لمبا ڈیٹیل نہیں بھی آتی تو بس جو میں نے ہائی لائٹ کیا تھا شارٹ میں وہی بتا دیں، بس سیدھا سیدھا کام کریں. حکومت کا بینک یہ ہوتا ہے، اس کو حکومت کا بینک کہتے ہیں، اسٹیٹ بینک ہوتا ہے. یہ اس کو بینکوں کا بینک بھی کہا جاتا ہے. اگر کوئی بینک پھنس جائے، مسئلے میں آ جائے، تو جو آپ نے پیسے بھلے وقت میں اس بینک پر رکھوائے تھے وہ پھر آپ کی مدد کرنے کے لیے آئے گا اور آپ کو ڈیفالٹ ہونے سے بچائے گا. بینکاری کا نظام چلاتا ہے. بینکوں کے محفوظ سرمایہ کا محافظ بھی ہوتا ہے. بینک اپنی کل امانتوں کا 5 سے 10% اسٹیٹ بینک کے پاس رکھوا دیتے ہیں محفوظ سرمایہ کے طور پر. اور بینکوں کی آخری پناہ گاہ بھی اس کو کہتے ہیں دا لینڈر آف دا لاسٹ ریزالٹ. بینکوں کے ساتھ گھر بھی ہے. بس بڑا ہے، اتنے 5-6 پوائنٹس بڑے ہیں. وہ تو پھر فرائض، کیونکہ یہ بڑے لمبے لانگ کوسچن یہ بتاتا ہے، یہ چیپٹر ہی بڑا لینتھی ہے. مرکزی بینک سے کیا مراد، یہ تو میں ابھی بتا چکا ہوں. یہ ابھی ہم نے لانگ کوسچن میں 4 کی ہے. 5واں لانگ سوال ہے، بازار زر کے ناظم کے حیثیت سے مرکزی بینک کس طرح پیسے کو کنٹرول کرتا ہے اور مانیٹری پالیسی کا جائزہ لیں. 61 قیمتوں کا تعین کرنا، ان کو تار جگہوں پر نظر رکھنا، جو آپ کی کرنسیز ہے ان کی ویلیو بڑھا دینا، ڈی ویلیو کر دینا، شرح سود میں اضافہ کر دینا، کم کر دینا، یہ سارے جو پالیسیز ہیں مانیٹری پالیسی جو ہوتی ہے 61 پیج ہے. یہ جی بازار، یہ وہی پچھلے سوال کا یہ چھٹا فرض ہے. تو پھر میں نے ٹھیک کہا تھا، یہاں تک بس بڑا تھا پچھلا سوال، یہیں سے آگے اگلا سوال شروع ہو گیا. یہ کنٹرولر آف دا منی مارکیٹ بھی ہے، زر کو کنٹرول بھی کرتا ہے، نوٹ جاری کرتا ہے، پھر پیسے کو کنٹرول بھی کرتا ہے، قیمتوں میں استحکام بھی لاتا ہے. قیمتیں بڑھنا شروع ہو جائیں تو پیسہ کم کر دے گا، قیمتیں کم ہوئی ہوں تو بڑھا دے گا. تفریط زر، افراط زر اس کو کنٹرول کرتا ہے. افراط زر زیادہ پیسہ ہونا، تفریط زر کم پیسہ ہونا، اس سے قیمتیں مستحکم ہو جاتی ہیں. بس یہ سوال یہیں پر اس کا ختم ہو رہا ہے. مزید اس کا آگے لکھا ہوا کون نہیں، کیونکہ اگلا نیا ٹاپک شروع ہو رہا ہے. میرا خیال ہے یہ ہماری اکنامکس کی ہسٹری کا سب سے چھوٹا لانگ کوسچن. اللہ کرے یہی پیپر میں آئے پھر موجیں ہو جائیں. تو پھر ہم کرنے جا رہے ہیں جناب آخری لانگ کوسچن. روزہ کھلنے میں ابھی تقریباً 12-13 منٹ رہتے ہیں. ٹھیک ہے، ٹائم ہے. اپلوڈ بعد میں کروں گا. پاکستان میں بلا سود بینکاری نظام کی ترویج کے لیے اب تک کیا کوششیں کی گئی ہیں، ان کا تھوڑا سا ذکر کریں. پیج نمبر 64 آپ نکالیں گے. یہ جی بلا سود بینکاری، اس میں سب سے پہلے تو نفع نقصان کی بنیاد پر کھاتے کھولے گئے. یہاں پر پھر وہی ٹاپک ریپیٹ ہو رہا ہے، PLS والا، پروفٹ اینڈ لاس شیئرنگ اکاؤنٹ. مشارکہ ہم پہلے بھی ابھی پڑھ چکے ہیں، شارٹ کوسچن ہے. مضاربہ پالیسیز بنائی جاتی ہیں، یہ بھی ہم نے پڑھ چکے ہیں. کرایہ داری میں بھی شرکت ہوتی ہے، اس کو رینٹنگ شیئرنگ کہتے ہیں. جیسے ہاؤس بلڈنگ فائنانس کمیشن آپ نے نام سنا ہوگا، وہ جائیداد کو خرید کر اپنے گاہکوں کے ساتھ معاہدے کرتے ہیں. خریداری پر مبنی کرایہ، اس کو لیز فائنینسنگ کہتے ہیں. بعد لوگ گاڑیوں والا بھی لیز کرا لیتے ہیں بینکوں سے، نئی گاڑیاں، اس طرح کی چیزیں. پھر ایکویٹی پارٹیسپیشن ہوتی ہے، ایسی شراکت ہوتی ہے. بینک مارکیٹس میں اپنے شیئر بیچ دیتے ہیں اور لوگ خرید لیتے ہیں. کمرشل بینکس عموماً اپنے شیئر تھوڑے سے مارکیٹ میں بیچتے ہیں. یہاں تک اس کا جواب ختم ہو رہا ہے اور یہیں پر آپ کا چیپٹر بھی ختم ہو رہا ہے. اگلا چیپٹر انشاءاللہ کریں گے 2-3 دنوں کے بعد. اچھا یہ ٹاپک سوری ختم نہیں ہوا. 3, 4, 5 اس میں 2 ٹاپک اور بھی تھے. قرض حسنہ بھی اس میں شامل ہے جی، یہ بھی ایڈ کر لیں. مارک اپ مرضی ہے تو کرنا ہے تو وہ بھی کر لیں. یہ جو آسان قسطوں پر جیسے بتا رہا تھا میں، گاڑیاں جو اور کچھ چیزیں آپ کو بینک لے کر دے دے گا، بعد میں قسطوں سے آپ کے پیسے واپس لیتا رہے گا. انسٹالمنٹس
اور انسٹالمنٹ عموماً فری بھی ہوتی ہیں، اس میں اگر زیادہ انسٹالمنٹ لمبی ہو تو پھر بینک آپ سے سود لیتا ہے. 3-4 مہینے 6 مہینے کی انسٹالمنٹس ہوں پھر عموماً بینک سود نہیں لیتے. کریڈٹ کارڈ سے اگر آپ خریداری کر رہے ہو خاص کر کے. لو جی جناب، یہاں تک یہ سوال مکمل ہو رہا ہے اور یہیں پر آپ کا چیپٹر بھی مکمل ہو رہا ہے. اگلا جو چیپٹر ہے وہ میرا خیال ہے اس کا نام ہے، جہاں تک مجھے پتہ بھی میں بتانے جا رہا ہوں، سرکاری مالیات، پبلک فائنینس. مگر یہ تو بات کی بات ہے، پہلے اس کو اپلوڈ کرتے ہیں روزے کے بعد انشاءاللہ، اور پھر جناب دعا کریں سارے اللہ تبارک و تعالیٰ صاحب کو ہم ناصر اور پاکستان زندہ باد، درود شریف پڑھتے رہیں. اللہ حافظ.